40 गांव हजरत अली चौक मंगल कार्यालय में सिरातुन नबी कार्यक्रम। 40 गांव हजरत अली चौक स्थित मंगल कार्यालय में जमाते इस्लामी हिंद की ओर से सिरातुन नबी का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस मौके पर बड़ी संख्या में 40 गांव के लोग उपस्थित रहे। कार्यक्रम में कई बच्चों ने नबी ए पाक की शान में तकरीरें पेश की। इनमें तहजीब प्राइमरी स्कूल के मस्जिद सर के लड़के ने भी बेहद खूबसूरत अंदाज में तकरीर पेश की, जिसकी उपस्थित जनसमूह ने खूब सराहना की। इस मौके पर आयोजकों ने कहा कि ऐसे कार्यक्रमों से बच्चों में दीनी और अखलाकी तालीम का शौक बढ़ता है और समाज में भाईचारे का संदेश जाता है। यही वजह है कि सादिक और अमीन के लक़ब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहले खानदान से भी दोस्तों ने नहीं बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों ने दिया था और इसी लक़ब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा करते थे। मुश्रिकीन मक्का के दिल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुफ्र कीना और नफरत और अदावत से भरे हुए थे, मगर अपनी अमानत वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के सुपुर्द करके मुतमईन होते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में वो किसी दूसरे का एतबार नहीं करते थे। आपको याद होगा हिजरत करते वक्त भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफार मक्का की अमानतों का कितना माकूल इंतजाम फरमाया था। मोहतरम सामीन, एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी से एक ऊँट खरीद लिया। जब वापस किया तो उससे बेहतर ऊँट वापस किया और फरमाया सबसे बेहतर वो लोग हैं जो कर्ज को खुशमामलगी से अदा करते हैं। अल्लाह ताला हम तमाम को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को अपनाने की अमल में लाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। दर हकीकत तुम लोगों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक बेहतरीन नमूना है। मेरी तकरीर का उन्वान है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहसार के आदी थे। थकावत का सबसे ऊंचा दर्जा एहसार कहलाता है। इसके मानी ये है कि अपनी जरूरत को रोक कर दूसरों की जरूरत पूरी कर देना, खुद भूखा रहे और दूसरों को खिलाए, खुद तकलीफ उठाए और दूसरों को आराम पहुंचाने की कोशिश करे। इससे आपस के ताल्लुकात मजबूत होते हैं, भाईचारा पैदा होता है और फिर अल्लाह भी खुश होता है। अजीज सामाईन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी इस किस्म के वाक़यात से भरी पड़ी है। एक दफा एक मुसलमान औरत ने अपने हाथ से एक चादर बुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तोहफे के तौर पर पेश की। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चादर की सख्त जरूरत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस तोहफे को कबूल फरमा लिया। उसी वक्त एक सहाबी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये चादर तो बहुत खूबसूरत है, तुम मुझे इनायत फरमा दे तो बड़ा अच्छा हो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहसास से काम लिया और फौरन वो चादर इन सहाबी को दे दी। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद जरूरत थी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी जरूरत को मुकद्दम समझा। मोहतरम हज़रात, ऐसी ही मिसालें हमारे लिए अंधेरे का चिराग है। अल्लाह ताला हमें इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आगे आओ ना। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो,
اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ محترم حضرات، میری تقریر کو عنوان والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاف کر دیا کرتے تھے۔ محترم حضرات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت مدح میں سے ایک نمایاں صفت صبر کرنا اور معاف کر دینا بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کو درگرت سے کام لیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ حضرات صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے اپنی ذاتی معاملات میں بدلہ نہیں لیا۔ قریش نے آپ کو گالیاں دی، مار ڈالنے کی دھمکی دی، راستے میں کانٹے بچھائے، جس میں مبارک پر نجات تہ ڈالی، گلے میں پنڈا ڈال کر دم گھوٹنے کی کوشش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں طرح طرح کی گستاخیاں کی، توبہ توبہ، پاگل کہا، جادوگر کہا اور شاعر کہا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ان کی حرکتوں پر ناراضگی کا اظہار نہیں کیا بلکہ ہمیشہ معاف فرما دیا۔ السلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ میری تقریر کا عنوان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرنے میں پہل کر۔ محترم حضرات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرنے کی عادت بہت پسند تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرنے میں ہمیشہ پہل کرتے تھے۔ محترم سامعین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ جب آپ کہیں جاتے تو سلام کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 باتیں جس میں جمع ہو گئی، سمجھ لو کہ اس میں ایمان جمع ہو گیا۔ پہلا، اپنے نفس کے ساتھ انصاف کرنا، دوسرا، ہر جانے انجانے کو سلام کرنا، تیسرا، تنظیم خدا کے نام پر خرچ کرنا۔ ایک مرتبہ کچھ لڑکے کھیل رہے تھے، ان کے پاس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سلام کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر سلام سے پہلے کوئی کچھ پوچھے تو اس کا جواب مت دو۔ جب کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام کا جواب ہمیشہ زبان سے دیتے تھے، ہاتھ یا انگلی کے اشارے یا سر ہلا کر جواب نہیں دیتے تھے۔ جب کوئی کسی دوسرے کا سلام آ کر پہنچتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرنے والے اور پہنچانے والے دونوں کا جواب دیتے، فرماتے علیہ وعلیکم السلام وما علینا الا البلاغ۔ اللہ تعالیٰ ہم کو سلام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رسول خدا کے دلارے ہمارے رسول، دل و جان سے پیارے ہمارے رسول۔ رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، در حقیقت تم لوگوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک بہترین نمونہ ہے۔ محترم حضرات، میری تقریر کا عنوان ابو طالب کے پاس۔ دادا کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سرپرست بنے۔ انہوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی محبت اور پیار سے اپنے پاس رکھا اور ہمیشہ اپنے بچوں سے بھی بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کا خیال رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ چچا کی مالی حالت کمزور ہے تو خود کمانے کی فکر کی اور کچھ عرص تک لوگوں کی بکریاں اجرت پر چراتے رہے۔ اس زمانے میں عرب میں لکھنے پڑھنے کا رواج نہ تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے بھی لکھنا پڑھنا نہیں سیکھا۔ البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چچا سے تجارت کا تجربہ حاصل کرتے رہے۔ شام کا پہلا سفر، ایک دفعہ ابو طالب اپنا تجارتی سامان لے کر شام جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ساتھ لے لیا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 سال کے تھے۔ راستے میں بصرہ کے مقام پر پہنچے تو وہاں ایک عیسائی راہب بحیر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر ابو طالب سے کہا کہ تم اپنے بھتیجے کو واپس لے جاؤ، کہے ایسا نہ ہو کہ کوئی دشمن ان کو نقصان پہنچائے، کیونکہ وہ نشانیاں پائی جاتی ہے جو آخری نبی کی ہے۔ چنانچہ ابو طالب اپنا کام جلدی ختم کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس لے آئے۔ وما علینا الا البلاغ۔